به يزيد هي زندگی لڑا لو اج اوئے ہوئے کون یزید ہے نا نا کون یزید ہے اس دور دا کون اس دور دا کون کون یزید ہے او وی یزید ہے او وی یزید ہے او وی یزید ہے سر جا سر جا اے جڑا قتل حسین چھپاوے جڑا قتل حسین چھپاوے پردا جو یزید تے پاوے مجھے 14 کی قسم بابا جس کو گٹی میں علی ولی اللہ ملا بات اس بندے کے ساتھ ہے شیعہ سنی کے ساتھ بات ہے کون یزید ہے کون یزید ہے او بھی یزید ہے مجھے قیمت لے کے دو بھائی یہاں سے چاچا تو میری سن میرے میرے میں میرا نا ایتھے تھے تو یہی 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 پڑھوں گا خدا کی قسم کون یزید ہے تو زمین مال کے بابے تو جانے تے مولا علی جانے حسین جانے کون یزید ہے او بھی یزید ہے نسلی پلید ہے